الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه في حمد الصلاة اور حضور پر نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان رحمت للعالمین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ بارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، محترم سامعین، میں نے قرآن مجید برہان رشید کی جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین کی شان تطہیر کا ذکر فرمایا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کائنات میں ساری عظمتوں اور ساری رفعتوں کا محور ہے. آپ کی نسبت سے بے شمار چیزوں کو، بے شمار اشیاء کو، انہی میں سے آپ کے گھر کو جو مقام و مرتبہ ملا اور اس گھر کے مکین افراد کو جو مقام و مرتبہ عطا ہوا، قرآن مجید نے اس آیہ کریمہ میں ان کا ذکر کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، انما یرید اللہ، اللہ یہی ارادہ فرماتا ہے، لیذہب عنکم الرجس، کہ تم سے ناپاکی کو دور کر دے. اہل البیت، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے افراد، ویطہرکم تطہیرا، اور اللہ تبارک و تعالی تمہیں اس انداز میں پاک کر دے جو کہ پاکی دینے کا حق ہوا کرتا ہے. محترم سامعین، آیہ کریمہ کے آغاز میں خالق کائنات جل جلالہ نے اس امر کا اظہار فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اہل بیت کی تطہیر کا ارادہ فرماتا ہے. اس مقام پر بعض اذہان میں یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ہمارا عقیدہ تو یہ ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کو چادر تطہیر عطا فرما دی ہے اور انہیں پاکی کے اعلیٰ و ارفع مقام پر فائز فرما دیا ہے، جبکہ آیت کریمہ کے الفاظ یہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں تطہیر دینے کا ارادہ فرماتا ہے. یعنی یہ ذکر نہیں کیا گیا کہ ارادہ کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کیا تطہیر عطا فرمائی بھی ہے یا نہیں فرمائی. اللہ تطہیر کا ارادہ فرماتا ہے، پہلے کسی کام کا ارادہ کیا جاتا ہے،
اور پھر مراد کو حاصل کیا جاتا ہے. کوئی شخص یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ یہاں تو صرف تطہیر کا ارادہ جو کیا گیا ہے اس کا ذکر ہے, انما یرید اللہ, سوائے اس کے نہیں کہ اللہ ارادہ فرماتا ہے تاکہ تم سے ناپاکی کو دور کر دے اور تمہیں طہارت عطا فرما دے. تو معترض یہ کہہ سکتا ہے کہ یہاں صرف ارادے کا ذکر ہے, یہ بات کہ خالق کائنات نے تطہیر عطا بھی فرما دی ہو اور طہارت کے اعلی مقام پر فائز کر دیا گیا ہو, اس کے ثبوت کے لیے کسی مزید دلیل کی ضرورت ہے. تو محترم سامعین, میں اس کی وضاحت کرتا چلوں. ایک ارادہ ہے ممکنات کا اور ایک ارادہ ہے خالق کائنات کا. ہمارے ارادے میں اور ہمارے خالق و مالک کے ارادے میں بڑا فرق ہے. ہم ارادہ کرتے ہیں, اس ارادے کو عملی جامہ پہنانے میں ہو سکتا ہے کئی گھنٹے لگ جائیں, کئی دن لگ جائیں, کئی سال لگ جائیں, پوری زندگی لگ جائے اور ہم اپنی مراد حاصل نہ کر سکیں. کبھی تو ارادہ کے بعد ہم مراد تک پہنچتے ہیں, مراد وہ چیز ہے جس کا ارادہ کیا گیا. کبھی تو ارادہ کے بعد ہم مراد تک پہنچ جاتے ہیں اور کبھی پوری زندگی انسان کسی بات کی تمنا ہی کرتا رہتا ہے اور اس مراد کو پا نہیں سکتا, یہاں تک کہ اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. یہ ہمارا حال ہے, ہم جو ممکنات ہیں ہمارا حال یہ ہے. ہماری قدرتیں ناقص ہیں, ہمارے اختیارات کمزور ہیں, ہمارے پاس جو صلاحیتیں ہیں کسی ارادہ کے بعد مراد کے حاصل کرنے کے لیے وہ صلاحیتیں ناقص ہیں. کبھی تو وہ صلاحیتیں استعمال کرتے ہوئے ہم مراد کو پا لیتے ہیں اور کبھی ان صلاحیتوں سے ہم مراد کو حاصل نہیں کر سکتے. اس واسطے جس وقت ممکنات میں بات ہوتی ہے تو ارادہ اور مراد میں ہمیں بہت سا فاصلہ نظر آتا ہے, لیکن خالق کائنات جل جلالہ کے ارادہ اور مراد میں ایک انچ کا فرق بھی نہیں ہے. خالق کائنات کے ارادہ اور مراد میں ایک لمحہ کا فرق بھی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے, انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. اللہ کا امر یہ ہے کہ جب وہ کسی شے کا ارادہ فرماتا ہے اسے کن کہتا ہے, کن کے ساتھ ہی وہ مرض وجود میں آ جاتی ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالی کا کسی فعل کا ارادہ فرمانا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ وہ فعل مرض وجود میں آ چکا ہے, کیونکہ اس کی قدرتیں کامل ہیں, اس کے اختیارات کامل ہیں, وہ واجب الوجود ہے, مراد تک پہنچنے میں اسے کوئی دوری نہیں ہے. اس واسطے کہ اسے اس کی قدرتیں اتنی کامل ہیں, اس کے اختیارات اتنے کامل ہیں, وہ تو ابھی کن کہنا اس کا یہ بھی محض سمجھانے کے لیے ہے. ارادہ مکمل ہو جاتا ہے, ارادہ کے ساتھ ہی فوراً مراد جو ہے وہ پائی جاتی ہے. لہذا یہ ارادے اور مراد کے اندر جو ہمیں بہت اور دوری نظر آتی ہے یہ صرف ہم ممکنات کے لحاظ سے ہے, خالق کائنات جل جلالہ کے لحاظ سے ارادہ ہی مراد ہے. جب وہ ارادہ فرماتا ہے اسی وقت بغیر کسی تاخیر کے مراد مرض وجود میں آ جاتی ہے. لہذا خالق کائنات کا یہ فرمانا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس کہ اللہ تبارک و تعالی اہل بیت کی تطہیر کا ارادہ فرماتا ہے, یہ ارادہ ہی مراد کے موجود ہونے کی دلیل ہے. خالق کائنات نے ارادہ فرمایا ہے اہل بیت کو پاکی عطا کرنے کا, یہی اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں پاکی عطا فرما دی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس کہ تم سے رجس کو دور کر دے. رجس ناپاکی ہے,
خواہ وہ عمل کی ناپاکی ہو یا عقیدے کی ناپاکی ہو. خالق کائنات فرماتا ہے چونکہ میرے محبوب کے گھر کے ساتھ تمہاری نسبت ہے، لہذا جن افراد کی بھی اس مقدس گھرانے کے ساتھ نسبت ہے میں ان کو ان سے دور کر رہا ہوں، ہر قسم کی آلودگی کو اور ہر ایسی چیز کو جس سے ان کی فضیلت اور منقبت میں کوئی فرق آتا ہو. میں نے تم سے رجس کو، ناپاکی کو دور کرنے کا ارادہ فرما لیا ہے. محترم سامعین، کلام باری تعالی میں اور اس کے اسلوب میں بڑی گہرائی ہے. اس وقت ہم یہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اس کپڑے سے میل کو دور کر دیا، تو مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ کپڑا صاف ہو گیا. اب یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کپڑا صاف ہو گیا. جب یہ اعلان کر دیا گیا کہ اس سے نجاست دور ہو گئی، اس سے گندگی دور ہو گئی، اس سے ناپاکی دور ہو گئی، اس سے ہر قسم کی آلودگی دور ہو گئی، یہی اس بات کی دلیل ہے کہ یہ پاک اور صاف ہو گیا. خالق کائنات جل جلالہ کا اسلوب کتنا عظیم ہے. فرمایا اللہ نے یہ ارادہ فرما لیا لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ، کہ تم سے ناپاکی کو دور کر دے. یہی اس بات کی دلیل تھی اور یہی کافی تھا کہ اہل بیت کو طہارت مل گئی ہے، اس واسطے کہ جس سے رجس دور ہو جائے وہ پاک ہی ہوتا ہے، اور جس سے رجس کے سارے احتمالات دور کر دیے جائیں اس کو تطہیر مل ہی جاتی ہے. لیکن خالق کائنات جس مفہوم کو تاکید سے بیان کرنا چاہتا ہے اس کے لیے کئی مراحل بنا دیتا ہے. تو پہلے مرحلے میں یہ فرمایا کہ تم سے رجس کو دور کر دیا گیا، اور دوسرے مرحلے میں فرمایا وَيُطَهِرَكُمْ، خالق کائنات تم سے ناپاکی کو دور کرنا چاہتا ہے اور تمہیں پاک کرنا چاہتا ہے. اگرچہ ناپاکی کو دور کرنا ہی پاک کرنے کی دلیل تھی، لیکن خالق کائنات نے اس واسطے کہ کسی کو اس خاندان کی بلندی مقام کے بارے میں کوئی شک نہ رہ جائے کہ پہلے مفہوم سے بات اگرچہ ثابت ہو رہی تھی، لیکن خالق کائنات نے اس کو دوبارہ ذکر فرما دیا کہ تم سے آلودگی کو دور کر دے، ناپاکی کو دور کر دے. وَيُطَهِّرَكُمْ، اور خالق کائنات تمہیں تطہیر عطا فرما دے. اب تو مفہوم مکمل ہو گیا کہ ایک چیز سے ناپاکی دور کر دی گئی اور اسے طہارت دے دی گئی. خالق کائنات جل جلالہ نے اس پر بھی اکتفا نہ کیا، کیونکہ یہ عظمت اور رفعت اس خاندان کی بیان کی جا رہی ہے، کائنات میں جس خاندان سے عظیم کوئی خاندان نہیں ہے. خالق کائنات نے اس لیے اسلوب بھی ایسا پسند فرمایا ہے کہ جس میں ہر درجہ کے اندر ایک مزید رفعت کا ذکر کیا گیا ہے. پہلے فرمایا تم سے ناپاکی کو دور کیا گیا، پھر فرمایا تم کو پاک کر دیا گیا، اور تیسرے نمبر پر فرمایا تطہیرا، حالانکہ یطہرکم، کہ تمہیں وہ پاک کر دے. یہی اب ڈبل تاکید آ چکی تھی، لیکن فرمایا تطہیرا، اللہ تمہیں یوں پاک کرنا چاہتا ہے جیسا کہ پاک کرنے کا حق ہوا کرتا ہے. محترم سامین، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل البیت کا لفظ استعمال فرمایا جو مرکب ہے دو الفاظ سے، اہل سے اور بیت سے. عربی زبان کا یہ قانون ہے کہ مضاف الیہ پر، یعنی ایک چیز منصوب ہوتی ہے ایک منصوب الیہ ہوتا ہے. اب یہاں پر منصوب اہل ہے اور منصوب الیہ بیت ہے. جس طرح کے پاکستان کی طرف ہماری نسبت ہو تو ہمیں اہل پاکستان کہا جاتا ہے، ہم منصوب ہیں اور پاکستان منصوب الیہ ہے. ایسے یہاں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے افراد منصوب ہیں اور منصوب الیہ بیت ہے، اہل البیت گھر والے. اب گھر تو ایک عام لفظ ہے، گھر میں کون سی عظمت ہے کہ جس کی طرف نسبت سے اوروں کو عظمت مل رہی ہے؟ تو عربی زبان میں مضاف الیہ پر، منصوب الیہ پر جس وقت الف لام آیا ہوا ہو تو وہ آگے کسی کی طرف اکثر منصوب ہوتا ہے. اصل میں پوری عبارت یہ ہے اہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ پہلے افراد وہ ہیں منصوب، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے منصوب الیہ، اور پھر یہ گھر ہے منصوب، اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے منصوب الیہ. ان افراد کی نسبت گھر کی طرف ہے اور گھر کی نسبت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی طرف ہے. سید عالم نور مجسم
شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم عظمتوں کا محور ہیں، ان عظمتوں سے گھر کو عظمت مل رہی ہے اور گھر کی عظمت سے پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے افراد کو عظمت مل رہی ہے۔ لہذا ہمیں پہلے یہ جاننا چاہیے کہ جس کی طرف نسبت کر کے عظمتیں دی جا رہی ہیں ان کا مقام و مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں کتنا بڑا ہے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حبیب ہیں، آپ کا مقام و مرتبہ اس لحاظ سے رفیع ہے کہ خالق کائنات نے کائنات میں آپ کو اپنا خلیفہ اعظم بنایا ہے اور آپ جیسا کائنات میں دوسرا کوئی پیدا نہیں کیا۔ آپ کا جو گھر ہے جس کی طرف نسبت کی وجہ سے اہل بیت کو عظمت ملی ہے، اس گھر کو خالق کائنات نے کتنا مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ ہمارے سامنے جس وقت یہ ذکر کیا جائے کہ فلاں شخص تو اہل مدینہ میں سے ہے تو ہماری نگاہیں جھک جاتی ہیں، اس واسطے کہ ہمارے سامنے مدینہ شریف کا بڑا مقام و مرتبہ ہے۔ منسوب الہ جس وقت ذہن پہ چھایا گیا ہو تو منسوب جو ہے اس کا احترام ذہن میں آ جاتا ہے۔ اس وقت مدینہ شریف کا، مکہ شریف کا، بغداد شریف کا ہمارے سامنے ایک بہت بڑا مقام ہے، تو جو ان کی طرف منسوب ہے پھر ہم ان کو بھی عظیم سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ لہذا پہلے ہمیں بیت کے بارے میں سمجھنا چاہیے کہ وہ گھر کتنا عظیم ہے کہ جس گھر کے مکین جو ہے اللہ ان کا تذکرہ قرآن مجید میں فرما رہا ہے۔ محترم سامعین، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کی عظمت کو خود بیان فرمایا، یہ حدیث شریف جامع ترمذی میں اور دیگر بہت سے مستند ماخذ میں موجود ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صحابہ کے اجتماع میں منبر پر بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے خطبہ تقریر پڑھا، حمد اللہ و اثنا علیہ، اللہ کی تعریف و ثنا کی، اور اس کے بعد آپ نے جو سامنے لوگ بیٹھے تھے ان سے ایک سوال کیا، سوال یہ تھا من انا، میں کون ہوں؟ تو سامعین نے جواب دیا انت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج میں نے سوال اپنے وصف کے بارے میں نہیں کیا تھا، آج میں تم سے اپنے خاندان کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ تو آپ نے خود اپنے خاندان کا، اپنے گھر کا تذکرہ ابتدائے آفرینش سے لے کر اپنی ذات تک مکمل لوگوں کے سامنے بیان فرما دیا، اور اس کا سبب یہ بنا تھا کہ کچھ لوگوں نے خاندان نبوت کی توہین کی تھی، تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جواب دینے کے لیے خود اپنی مقدس زبان سے یہ الفاظ بیان فرمائے، فرمایا انا محمد بن عبد اللہ ابن عبد المطلب، میرا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، میں حضرت عبداللہ کا لگتے جگر ہوں، میرے دادا جان حضرت عبد المطلب ہیں۔ یہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس انداز میں آپ نے اپنے خاندان کے بارے میں بیان کرنا شروع فرما دیا، فرمایا لوگوں میں صرف مختصر سا تذکرہ تمہیں سنانا نہیں چاہتا بلکہ میں اپنے خاندان کی پوری ہسٹری تمہارے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ان اللہ خلق الخلق فجعلنی من خیر خلقہ، اللہ نے جب مخلوق کو پیدا کیا تھا تو اس مخلوق میں خالق کائنات نے ایک مخلوق کو خیر خلق بنایا تھا، ساری مخلوقات میں اچھی مخلوق اللہ تبارک و تعالی نے میرا نور اس اچھی مخلوق میں رکھ دیا۔ ثم جعلہم فرقتین، اللہ نے پھر اس اچھی مخلوق کو آگے دو طبقوں میں تقسیم کیا، فجعلنی من خیرہم فرقتن، اس اچھی مخلوق کے طبقات میں سے جو اللہ کا پسندیدہ طبقہ تھا اللہ نے میرے نور کے لیے اس کو پسند فرما لیا۔ ثم خلق القبائل، اللہ تبارک و تعالی نے پھر اس اچھے طبقے کو قبیلوں میں تقسیم کیا، فجعلنی من خیرہم قبیلتن، ان میں سے جو سب سے اچھا اللہ کے نزدیک سب سے بہترین قبیلہ تھا خالق کائنات نے میرے نور کے لیے اس کو پسند فرما لیا۔ ثم جعلہم بیوتا، پھر اس بہترین قبیلے کو اللہ نے گھروں میں تقسیم کیا، فجعلنی من خیرہم بیتا، اس بہترین قبیلے کے گھروں میں سے اللہ کی بارگاہ میں جو سب سے اعلیٰ گھر تھا خالق کائنات نے وہ گھر میرا گھر بنا دیا۔ یہ پوری تاریخ ہے
جو جامع ترمذی میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے بیان فرما رہے ہیں، ابتدائے آخری سے لے کر اپنے گھر تک، فرمایا خالق کائنات نے مخلوق کو پیدا کیا تو ایک مخلوق کو خیر خلق بنایا، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے پسند فرمایا، پھر اس خیر خلق کو دو طبقوں میں تقسیم کیا، اس کا جو اعلیٰ طبقہ تھا اللہ نے میرے نور کو اس میں رکھ دیا، پھر اس اعلیٰ طبقے کو اللہ نے قبیلوں میں تقسیم کیا، ان میں سے جو سب سے بڑا قبیلہ تھا اللہ کی بارگاہ میں جس کا مقام بلند تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نور کے لیے اس قبیلے کو پسند فرما لیا، پھر اس سب سے بہترین قبیلے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھروں میں بانٹ دیا، تو اس بہترین قبیلے کا جو سب سے بہترین گھر تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ گھر میرے نور کے لیے پسند فرما لیا۔ اس کے بعد سرکار ارشاد فرماتے ہیں، لوگو آنا خیرکم بیتا و خیرکم نفسا، میری ذات تو تم سے بہتر ہے ہی، اللہ نے میرے گھر جیسا کسی کا گھر پیدا نہیں کیا، آنا خیرکم بیتن، میں گھر کے لحاظ سے تم سب سے بہتر ہوں، میرے گھر جیسا کسی کا گھر نہیں ہے، میرے خانوادے جیسا کسی کا خانوادہ نہیں ہے، میرے قبیلے جیسا کسی کا قبیلہ نہیں ہے، میرے گھر جیسا کسی کا گھر نہیں ہے، یہ وہ گھر ہے جس کے بارے میں خالق کائنات فرما رہا ہے اہل البیت، اس گھر کے مدین، اس گھر کی طرف منسوب جو حضرات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو چادر تطہیر عطا فرما دی ہے۔ ہاں یہ منسوب الہ ہے کہ جس کی طرف نسبتوں سے جو لوگ ہیں اس کی طرف منسوب ہونے کی وجہ سے جن کو عظمتیں مل رہی ہیں، یہ وہ گھر ہے جس کے بارے میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ خالق کائنات نے نہ میری ذات جیسی کسی کی ذات بنائی ہے اور نہ ہی میرے گھر جیسا کسی کا گھر بنایا ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل امین نے کہا تھا، قلبت الارض مشارقها ومغاربها فلم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے زمین و آسمان کو چھان ڈالا ہے، میں نے مشرق و مغرب کا دورہ کیا ہے، میں نے کائنات کے چپے چپے کو دیکھا ہے، میں نے کائنات کے ہر انسان کو دیکھا ہے، لم اجد رجلا افضل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میری آنکھ نے آپ سے افضل کسی کو نہیں دیکھا، میری آنکھ میں مجھے کہیں بھی آپ جیسا کوئی نظر نہیں آیا، وقلبت الارض مشارقها ومغاربها فلم اجد بنی ابن افضل من بنی ہاشم، میں نے کائنات میں ہر طرف دیکھا ہے مجھے بنو ہاشم کی اولاد جیسی کسی کی اولاد نظر نہیں آئی۔ اہل البیت، خالق کائنات فرما رہا ہے اے میرے محبوب کے گھر والو، میں نے یہ ارادہ کر لیا ہے جس کی مراد فوراً پائی گئی ہے کہ تم سے ناپاکی کو دور کر دوں اور تمہیں ایسی تطہیر عطا فرما دوں جو کہ طہارت کا حق ہوا کرتا ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انا و اہل بیتی شجرۃ فی الجنۃ اغصانھا فی الدنیا فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، میری اور میرے اہل بیت کی مثال یوں ہے جیسے ایک درخت ہو جس کی جڑیں جنت میں ہیں، جو جنت کا درخت ہے، اغصانھا فی الدنیا جس کی ٹہنیاں پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں اور پوری دنیا پر جس کی ٹہنیوں کا سایہ ہے، فرما ہم اصل جنت میں ہیں اور ٹہنیاں ہماری دنیا میں ہیں، فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، یہ ٹہنیاں پوری دنیا میں اس لیے پھیلی ہوئی ہیں کہ جو بھی چاہتا ہے ان کی وساطت سے اپنے رب کی طرف راستہ پا سکتا ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی روایت کرتے ہیں، رات کا وقت تھا، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف میں تشریف فرماتے، ایک عجیب شخص حاضر ہوا، وہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا رہا، باتیں کرتا رہا، باتیں سنتا رہا اور پھر چلا گیا۔ جس وقت وہ چلا گیا تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، اے انس جانتے ہو یہ کون تھا؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے خبر نہیں یہ کون ہے، تو سرکار نے ارشاد فرمایا، ہوا ملک من الملائکہ لم یحبط الى الارض قط قبل هذه الليلہ، یہ فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ہے، اس کا انفرادی مقام یہ ہے
کہ یہ آج تک زمین پہ نازل نہیں ہوا تھا، آج پہلی بار زمین پہ آیا ہے۔ یقیناً جو پہلی بار آیا ہے اس کے آنے کا انداز بھی نرالا ہوگا اور اس کے آنے کی غرض بھی انوکھی ہوگی۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، استأذن ربہ عز وجل ان یسلم علی ویبشرنی، یہ جو آج پہلی بار آیا ہے اس نے اپنے رب سے اذن مانگا، اپنے رب سے اجازت چاہی، یہ خالق کائنات سے اجازت مانگتا رہا، خالق کائنات نے اس کو اجازت دے دی۔ یہ کس چیز کی اجازت مانگتا تھا؟ ان یسلم علی، مجھ کو آ کے سلام کہہ جائے۔ فرشتے ہر وقت درود و سلام پڑھتے ہی رہتے ہیں، مگر دور سے پڑھنا اور بات ہے اور خدمت میں حاضر ہو کے پڑھنا یہ اور بات ہے۔ فرمایا یہ میرا پرانا محب ہے اور مجھ پہ سلام پڑھنے والا ہے، مگر یہ پہلے تو عرش بری پہ بیٹھا مجھ پہ سلام پڑھتا تھا، آج فرش زمین پہ آ کے سلام پڑھنا چاہتا تھا۔ خالق کائنات سے اس نے اجازت مانگی ہے، میرے رب نے اس کو اجازت دے دی ہے، یہ آج آیا ہے ایک تو مجھے سلام کہنے اور دوسری مجھے ایک بشارت پہنچانے۔ یہ مجھے سلام کہنے آیا ہے اور مجھے بشارت دینے آیا ہے۔ وہ یبشرانی، مجھے یہ بشارت دے جائے۔ کون سی بشارت؟ ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، یہ مجھے بشارت دینے آیا ہے کہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ یہ چونکہ ایک بہت بڑا پیغام لے کر آیا تھا، بہت بڑی بشارت لے کر آیا تھا، یہ بڑی بشارت اور یہ انفرادی بشارت ایک انفرادی فرشتہ لے کے آیا ہے جو آج سے پہلے کبھی بھی زمین پہ نازل نہیں ہوا تھا، آج پہلی بار آیا ہے اور مجھے بشارت دے گیا ہے۔ بشارت تو اپنی جگہ پر، اس نے ساتھ یہ مسئلہ بھی ثابت کر دیا ہے کہ کتنا ہی اہم مضمون کیوں نہ ہو، کتنا ہی اہم اعلان کیوں نہ ہو، کتنی ہی اہم بات کیوں نہ ہو، اس سے پہلے محبوب کو سلام ضرور کہنا چاہیے۔ یہ آسمان سے آیا ہے مجھے بشارت دینے کے لیے، آسمان سے آیا ہے ایک اعلان کرنے کے لیے، آسمان سے آیا ہے رب کا ایک سندیشہ دینے کے لیے۔ وہ سندیشہ بعد میں دے رہا تھا، صلاۃ و سلام پہلے پڑھ رہا تھا۔ اذان ایک اعلان ہے، ہم جو اذان پڑھتے ہیں ہم اذان سے پہلے سلام پڑھتے ہیں، اس واسطے پڑھتے ہیں تو سلام پڑھے بغیر شروع کیا جائے وہ ادھورا رہ جاتا ہے، وہ بے برکتہ ہو جاتا ہے۔ لہذا اچھے کام سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام بھی لینا چاہیے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھی پڑھنا چاہیے۔ فرمایا یہ آسمان سے آیا ہے ایک اہم بشارت دینے کے لیے، مگر اس کے خطبہ میں مجھ پہ سلام اس نے پڑھا ہے۔ ایک تو بشارت اس نے یہ دی ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یہ دونوں جنتی جوانوں کے سردار ہیں، اور دوسرا فاطمہ تا سیدۃ النساء اہل الجنہ، یہ حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جنتی عورتوں کی سردار ہیں۔ وہ بیت کہ جس کے بارے میں سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بیت جیسا کائنات میں کوئی بیت نہیں ہے، اس کی طرف جس کی بھی نسبت ہوئی، خواہ وہ ازواج مطہرات ہیں، خواہ وہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں، خواہ وہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں ہیں، جن کی بھی نسبت اس عظیم بیت کی طرف ہو گئی ہے، خالق کائنات نے انہیں عظیم فرما دیا۔ دیکھیے محشر کے دن جب اوروں کے پروٹوکول ختم ہو جائیں گے، اس دن بھی محشر میں عرش سے یہ آواز دی جائے گی، یا اہل الجمع نکسوا رؤوسکم وغضوا ابصارکم، اے حشر کے لوگوں آنکھوں کو بند کر لو، سروں کو جھکا لو، حتی تمر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی الصراط، آنکھوں کو جھکا لو، سروں کو جھکا لو، آنکھوں کو بند کر لو، اس واسطے کے پل صراط سے حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا گزرنا چاہتی ہیں۔ یہ اعزاز اس وقت بھی برقرار رہے گا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت سے ان عظیم نفوس کو خالق کائنات جل جلالہ نے یہ مقام عطا فرمایا۔ ایک طرف تو خدمت دین کا یہ حال ہے کہ حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں آتا ہے، اتنے مشکیزے اٹھائے، اتنا پانی بھرا، اتنی
گھر کی خدمت کی، ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے، مشکیزوں کی وجہ سے اٹھانے سے بدن پر داغ پڑ گئے، اور چولہا جلانے سے کپڑے جو ہے ان میں مختلف جگہ پہ اس کے آثار نظر آنے لگے، اتنی مشقت ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں تربیت فرمائی ہے کہ جس وقت گھر کے لیے کسی خادمہ کا مطالبہ کیا گیا تو سید عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید تسبیحات عطا فرما دی ہیں. لیکن دوسری طرف حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، مجھے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن بھیجا کہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کے لے آؤں. جب میں گیا تو میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں کیا دیکھا، رہی تو رہا تتھانو ولیس ماہ احدن، میں نے دیکھا کہ ایک چکی چل رہی ہے اور مجھے چکی چلانے والا کوئی نظر نہ آیا. چکی چل رہی تھی، آٹا پیس رہی تھی، اور کوئی ہاتھ جو چکی کو چلا رہا ہو مجھے نظر نہیں آ رہا تھا. میں جس وقت واپس سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا تو میں نے کہا، آج عجیب منظر دیکھا ہے کہ حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں مجھے چکی نظر آئی ہے مگر کوئی چکی چلانے والا نظر نہیں آیا، کوئی ہاتھ اس کو ہلانے والا نظر نہیں آیا. تو سرکار نے ارشاد فرمایا، یا ابا ذر اما علمت ان للہ ملائکہ سیاحین فی الارض قد وکلوا بمعونت آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے حضرت ابو ذر، یا تجھے خبر نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں خالق کائنات نے جن کی یہ ڈیوٹی لگا رکھی ہے کہ وہ آل محمد کی خدمت کرتے رہتے ہیں. میں اس گھر کی چکی چلانے کے لیے اگر آنا چاہیں تو اللہ کے فرشتے آتے ہیں، خالق کائنات کے فرشتے وہ چکی چلا رہے تھے، تجھے نظر نہیں آ رہے تھے، ان کا بدن جو نورانی ہے تو ہم ان کو محسوس نہیں کر رہے تھے، وہ چکی خود نہیں چل رہی تھی بلکہ چلانے والے موجود تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے کچھ فرشتوں کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے. آج جو تم نے منظر دیکھا کہ بغیر کسی کے چلانے کے جو بظاہر چکی چل رہی تھی، یہ وہ اللہ کے فرشتے جن کا کام آل بیت کی خدمت ہے، اس کام اور اس خدمت کا ایک منظر تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فلک کے بارے میں اپنی ایک نعت کے اندر جب ذکر فرما رہے تھے اور اس میں بہت سی چیزوں کا آپ نے ذکر فرمایا، جس میں آپ نے آسمان کے جو ستارے ہیں ان کی ایک تشبیہ ذکر کی، آسمان کے چاند کی تشبیہ ذکر کی، اور آسمان کی حرکت جو ہے اس کی تشبیہ ذکر کی، اسی میں جا کر آپ نے آگے اس حدیث شریف کی طرف بھی اشارہ فرمایا. پہلے تو آپ یہ فرما رہے تھے کہ تمہاری گرچے چھالے ستاروں سے پڑ گئے لاکھوں، تمہاری طلب میں تھکے نہ پائے فلک. کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آسمان جو حرکت کرتا رہتا ہے یہ تمہاری تلاش میں رہتا ہے اور اس کو چل چل کے یہ چھالے پڑ گئے ہیں، جن چھالوں کو دنیا والے ستارے کہتے ہیں. یہ ستارے تو تمہاری راہ میں چلنے کا فیضان ہے کہ تمہارے راستے میں چلنے سے جو چھالے پڑتے ہیں لوگ انہیں ستارے کہہ کے ان سے پیار کرتے ہیں. گرچہ چھالے ستاروں سے پڑ گئے لاکھوں، تمہاری تلاش میں تھکے نہ پائے فلک. تمہاری یاد میں گزرتی جاگتے شب بھر، چلی نسیم بند ہوئے دیدہائے فلک. فرماتے ہیں یہ جو رات کو ستارے نظر آتے ہیں اور صبح کو نظر نہیں آتے، اس میں فلسفہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں میری محبت کا فلسفہ اس میں یہ ہے کہ ساری رات ان ستاروں کو انتظار تھا، یہ انتظار کرتے رہے، انتظار کرتے رہے، تمہاری آمد کا انتظار کرتے رہے. جس وقت طلوع صبح صادق ہوئی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، رات کی کثرت جاگنے سے، جگراتے کی وجہ سے، اب جب ہوا چلنے لگی، چلی نسیم بند ہوئے دیدہائے فلک، اصل میں ٹھنڈی ہوا کی وجہ سے آسمان کی آنکھیں بند ہو گئی ہیں. رات بھر انتظار کیا انہوں نے، اب جب نسیم چلی ہے تو وہ رات بھر جاگنے کی وجہ سے آنکھوں کو انہوں نے بند کر لیا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ اب ستارے نظر نہیں آ رہے. رات کو اصل میں آنکھیں کھول کے بیٹھے تھے اور اب کثرت جاگ کی وجہ سے اب ٹھنڈی نسیم چلی ہے تو انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں. اسی میں جا کے آگے فرما رہے تھے کہ یہ اہل بیت کی چکی سے چال سیکھی، یہ اہل بیت کی چکی سے چال سیکھی ہے.
کہ چلتی ہے بے مدد دست آسیائے فلک, کہ یہ جو آسمان کی چکی جو ہے جو بظاہر کسی ہاتھ کے چلانے سے بغیر چلتی ہے, جس کو چلانے والا اس اتنی بڑی چکی کا چلانے والا کوئی ایسا ہاتھ جو بظاہر نظر نہیں آتا, اس نے اہل بیت کی چکی سے یہ چال سیکھی ہے کہ اہل بیت کی چکی جو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر کسی ہاتھ کے چلتی دیکھی تھی, ایسے ہی آسمان کی چکی اللہ کی قدرتوں سے چلتی ہے اور بظاہر کوئی چلانے والا ہاتھ مادی اس کو نظر نہیں آتا. اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ مجمعین کا مقام و مرتبہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز میں بیان فرمایا, نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اسی انداز میں اس کو سمجھا اور پوری زندگی اس پر قائم رہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے تو کہنے لگے, یا حسن ارفع ثوبک, اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھائیے, حتی اقبل حیث رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل, میں نے دیکھا ہے تم چھوٹے تھے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بطن اطہر پہ بوسے دیا کرتے تھے, آج مجھے یہ پسند آیا ہے کہ آپ اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھائیں تو جہاں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم بوسا دیا کرتے تھے میں بھی وہیں بوسا دینا چاہتا ہوں. اس کے لفظ ہیں, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ناف پہ ہاتھ رکھا اور اوپر سے کپڑا اٹھا دیا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی جگہ سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بطن انور چوم لیا جہاں کبھی گلے قدس کی نازک پتیاں بوسا دیا کرتی تھی. سید عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری نسبتیں اور سارے حوالے صحابہ نے ہمیشہ محفوظ رکھے. اس انداز میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عقیدت اور محبت کا ان سے اظہار کرتے رہے, آپ کے صحابہ بھی اسی انداز میں انہیں عظیم سمجھتے رہے. حضرت امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور حکومت تھا, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کام کے لیے آپ کے دروازے پہ آئے اور آپ جب پہنچے تو دیکھا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت مانگ رہے تھے کہ مجھے اندر جانے کی اجازت دی جائے تو انہیں اجازت نہ ملی. اس وقت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت نہ ملی کہ امیر المومنین اس وقت نہایت اہم کام میں مصروف ہیں, امور سلطنت میں اس وقت کافی مصروفیت ہے, لہذا پھر کسی ٹائم آنا. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر کو اندر جانے کی اجازت نہ ملی, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر خود ہی قصد کر لیا کہ میں واپس چلا جاتا ہوں, جب عبداللہ بن عمر کو اندر جانے کی اجازت نہیں مل رہی تو پھر مجھے اندر جانے کی اجازت کس طرح مل سکتی ہے. جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس چلے گئے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا پتا چلا تو آپ نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا بھیجا. جس وقت حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس پہنچے تو امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سر سے اپنا امامہ اتارا اور فرمانے لگے, هل انبت الشعر على الرأس بعد الله الا انتم, اے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں, کہ تمہارا مقام اور مرتبہ اتنا ہے, کیا تم نے یہ دیکھا کہ عبداللہ بن عمر کو اجازت نہیں ملے گی تو آپ کو بھی نہیں ملے گی, میرے گھر میں میرے نزدیک وہ مقام میرے عبداللہ کا نہیں ہے جو مقام حضرت امام حسن کا ہے, اس واسطے کہ میرے سر پہ جو بال تمہیں نظر آ رہے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کے بعد تم لوگوں نے اگائے ہیں. یہ عربوں کا دستور تھا کہ سر کی عزت کو بالوں سے تعبیر کرتے تھے. فرمایا, حل امبت الشارع الراس بعد اللہ الا انتم, یہ آج عمر کے سر پہ جو تاج خلافت ہے, آج عمر کے سر پہ جو امارت کا تاج ہے, آج عمر کو جو امیر المومنین کہا جا رہا ہے, اے امام حسن یہ تمہارا ہی فیضان ہے, یہ تمہارے خاندان کی برکت ہے, یہ تمہارے نانا کی غلامی کا اثر ہے, یہ تمہاری خیرات ہے کہ جس نے مجھے امارت کے مقام تک پہنچایا ہے, لہذا یہ سارا مقام و مرتبہ تو تمہارے دربار کی بھیک ہے, لہذا تمہارا یہ حق بنتا تھا تم اپنے آپ کو عبداللہ بن عمر پر قیاس نہ کرنا, میرے بارگاہ میں میرے نزدیک تمہارا مقام و مرتبہ عبداللہ بن عمر سے کہیں زیادہ. محترم سامین, سیدنا امام حسن اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما سید عالم نور مجسم شفیع معظم
صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایسی جیتی جاگتی خوشبو تھی جن کے بارے میں اس خوشبو کے بارے میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار اظہار کیا اور بار بار ان کے بارے میں فرمایا کہ جو ان دونوں سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، جو ان سے بغض رکھے گا وہ مجھ سے بغض رکھے گا۔ ان کی محبت کو ایمان قرار دیا گیا، ان کی محبت کو نجات کا نشان قرار دیا گیا۔ اس واسطے صحابہ کبار نے ہمیشہ اس محبت کی پاسبانی کی اور ہمیشہ ان کی تعظیم کی، یہاں تک کہ جس وقت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جنہیں کے بارے میں ابھی میں بیان کر رہا تھا کہ ان کو اجازت نہ ملی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لخدے جگر، ان سے کسی نے پوچھا کہ دم البعوض طاہر النولا، کہ مچھر کا خون پاک ہے یا پلید ہے؟ تو آپ نے سائر سے پوچھا میں نہیں جانتا، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ اس نے کہا انا من اہل العراق، میں عراق سے آیا ہوں، کوفے کا رہنے والا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا انظروا الی ھذا، لوگو اس کی طرف دیکھو، یسالونی عن دم البعوض، یہ مجھ سے مچھر کے بارے میں سوال کرتا ہے کہ مچھر کا خون پاک ہے یا پلید ہے۔ وقت قاتلوا ابن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ انہوں نے سرکار کے لخت جگر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم نواسا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین کیا اور ان کو قتل کر دیا ہے، آپ اتنا تقوی ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مچھر کا خون پاک ہے یا پلید ہے؟ آپ فرمانے لگے وقد قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہما ریحان طائف الدنیا، جن کو سرکار نے اپنا پھول قرار دیا تھا تم نے ان کا خون کیا ہے، آج کس منہ سے تم میری بارگاہ سے مچھر کے خون کا مسئلہ پوچھ رہے ہیں؟ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے ساتھ جو سلوک یزید نے اور یزید کے حواریوں نے کیا، اس سے اتنی ندامت ہوئی اس امت کو اور اتنی ندامت ہوئی روئے زمین کے مسلمانوں کو کہ نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ذات کو، اپنے ایک لخت جگر کو محبتوں کا محور بنانے والے ہیں اور یہ ان سے نفرتوں کا اظہار کرنے والے ہیں، اور نفرت بھی اس انداز کی کہ جس سے بڑی نفرت اور کس طرح نفرت کا اظہار ہو سکتا ہے۔ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ عظیم منقبتوں کے حامل ہیں۔ جس وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر جو ہے وہ تن سے جدا کیا گیا اور یزید خبیث کی پاس اس کو بھیجا گیا، تو یزید اپنے چھڑی کے ساتھ حضرت امام حسن، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدس دانتوں پر جب یزید چھڑی لگا رہا تھا، وہاں قیصر روم کا ایک سفیر بیٹھا تھا، اس نے کہا میں اگرچہ اور تو دلائل نہیں سمجھتا، مجھے اور تمہارے اختلاف کی کوئی خبر نہیں ہے، مجھے صرف اتنا پتا ہے کہ ہم جس عقیدے پر ہیں اور ہمارا جو دین ہے اس کے لحاظ سے میں گواہی دیتا ہوں انکم علی باطل، کیا یزید تم اور تمہارے جو حواری ہیں تم باطل ہو۔ اس واسطے اس نے کہا کہ اندرا فی بعض الجزائر فی دیر حافر و حمار عیسیٰ ونحن نحج الیہ فی کل سنۃ وننظر النزور کما تعذبون کعبتکم، اس نے کہا ہمارا جو مذہب ہے، ہمارا جو عقیدہ ہے، ہم اس کے مطابق اتنی محبت رکھتے ہیں اپنے نبی کے ساتھ کہ ہمارے ایک جزیرہ میں، ایک مندر کے اندر، ایک گرجا کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گدھے کا ایک کھر موجود ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے گدھے کا ایک کھر ہے، پاؤں کا ایک حصہ ہے، ناخن والا وہ وہاں پڑا ہے، ہم اس مقام کی کعبے جتنی تعظیم کرتے ہیں، ہم حج کرنے وہاں جاتے ہیں، ہم اس کا طواف کرتے ہیں اور ہم اس کی نظریں مانتے ہیں۔ وقد قتلتم ابن نبیکم صلی اللہ علیہ وسلم، تمہیں شرم نہیں آئی؟ ہم اس قدر تعظیم کرتے ہیں کہ ایک جانور جس کی نسبت ہمارے نبی کے ساتھ ہے، اس جانور کے قدم کا ایک حصہ ہم نے سنبھال کے رکھا ہے اور ہم اس کی تعظیم کرتے ہیں، یہ تو کوئی دور کی بات ہی نہیں تھی، تم نے اپنے نبی کے نواسے کو قتل کر دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ تم باطل پرست ہو، تم حق پرست نہیں ہو۔ اور اسی جگہ ایک یہودی بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا بینی و بین داؤد سبعون ابن والان یہود یعظموننی، اس نے کہا مجھ میں اور حضرت داؤد علیہ السلام میں 70 پشتوں کا فرق ہے، یعنی میں 70 درجے بعد جا کر حضرت داؤد علیہ السلام کے نسب میں شمار ہوتا ہوں، میں ان کی اولاد میں 70 پشتے بعد آنے والا ہوں، آج تک یہودی میری تعظیم کرتے ہیں اور آج تک ان کے دلوں میں میرا احترام ہے
اور دوسری طرف ابھی تو کوئی دور کی بات ہی نہیں تھی، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا تعلق وہ ہے کہ سرکار نے فرمایا ہے یہ سبط من الاسبات ہے، یہ میری اولاد ہے، میری اولاد ہے، ان کو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خوشبو قرار دیا ہے، اپنے جگر کا ٹکڑا قرار دیا ہے، تم نے اتنا قریب جو تعلق تھا تمہارے نبی کے ساتھ جس شخصیت کا، تم نے ان کا خون بہا دیا ہے، میں وہ ہوں کہ اتنی دوری ہو چکی ہے اور 70 پشتیں درمیان میں آ چکی ہیں، مگر آج تک بھی اس نبی کے ماننے والے میری اسی نسبت سے تعظیم کرتے ہیں۔ محترم سامین، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا واقعہ اور یہ سارا ماجرا جو تھا ایک ابتلاء اور آزمائش کا حصہ تھا، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جانتے بھی تھے، مگر خالق کائنات نے چونکہ ابتلاء کے لیے نے پسند فرما لیا تھا، اس واسطے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ان کے ساتھ محبت کا درس دیا، اور اس ابتلاء اور آزمائش سے کسی قسم کی سہولت اور چھٹی کی اللہ کی بارگاہ سے پھر درخواست نہیں کی، کیونکہ جس وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے تھے آپ کی ولادت سے پہلے ہی آزمائش کے لیے آپ کو منتخب کر لیا تھا، اور خالق کائنات جب بڑے حضرات کو آزمائش کے لیے منتخب کرتا ہے تو پھر وہ اس آزمائش میں صبر و استقامت سے پورے اترتے ہیں۔ حضرت ام فضل رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ ابھی حضرت امام حسین پیدا نہیں ہوئے تھے کہ میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ مجھے ایک خواب نظر آیا، رہی تو ان کتا من جسد کا کوتیات ووزیات فی حجری، سرکار کی خدمت میں جا کر عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے بڑا عجیب ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں بتاؤ تو صحیح، کہتی ہیں یا رسول اللہ وہ بڑا بھیان خواب ہے، وہ مجھ سے بیان نہیں ہو سکے گا۔ سرکار نے فرمایا بیان تو کرو وہ کون سا خواب ہے، کہتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیکھا ہے آپ کے بدن کا ایک ٹکڑا کاٹا گیا ہے اور اس کو کاٹ کے میری گود میں رکھ دیا گیا ہے، میں بڑی پریشان ہو گئی ہوں کہ آپ کے مقدس پیکر کا ایک حصہ کاٹ کے میری گود میں رکھ دیا گیا ہے۔ سرکار نے فرمایا رائیت خیرن، اے ام فضل تم نے اچھی بات دیکھی ہے، یہ بری بات نہیں ہے، طالب فاطمہ تو انشاءاللہ غلامن، میری صحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوگا، یکون فی حجرک، وہ تمہاری گود میں پرورش کے لیے رکھا جائے گا، یہ جو تم نے دیکھا ہے کہ میرے بدن کا ٹکڑا کاٹا گیا اور تمہاری گود میں رکھا گیا، اس سے مراد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہے، ان کی ولادت کچھ دنوں کے بعد ہونے والی ہے، جب وہ پیدا ہوں گے تو ہم پرورش کے لیے آپ کے پاس ان کو سپرد کر دیں گے۔ حضرت ام فضل رضی اللہ تعالی عنہا جو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ ہیں، فرماتی ہیں کچھ دن گزرے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں ایک فرزند پیدا ہوا، کان فی حجری، تو جس طرح وعدہ سرکار نے فرمایا تھا آپ نے وہ مجھے عطا کر دیا، میں ان کی پرورش کرتی تھی، دیکھ بھال کرتی تھی، اور کبھی کبھی ملانے کے لیے سرکار کے پاس ان کو لے آتی تھی۔ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں کے کانوں میں اذان بھی سرکار نے خود پڑھی ہے، اور دونوں کو گھٹی بھی سرکار نے خود دی ہے، نام بھی خود تجویز فرمائے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار نے وعدہ کے مطابق حضرت ام فضل کو عطا فرما دیا۔ ام فضل کہتی ہے میں کبھی کبھی لے کے جایا کرتی تھی، سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محبت کا اظہار فرماتے تھے، ایک دن میں لے کے گئی سرکار کی جھولی میں، حضرت امام حسین کو رکھا، فکانت منی التفاتت، بس میری توجہ کہیں اور چلی گئی، فیضن ائی نہ ہو تہری کان دموا، اچانک میں نے دیکھا کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے اشک جاری تھے، تو میں حیران رہ گئی، میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وقت تو اظہار مسرت کا ہے، یہ وقت تو اظہار خوشی کا ہے، یہ آپ کو ملانے کے لیے آپ کا فرزند لائی ہوں، تو یہ آنکھوں سے آنسو کیوں جاری ہیں؟ تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتانی جبریل فاخبرانی، ابھی جبریل امین آئے تھے، انہوں نے مجھے خبر دی ہے، ان امتی ستقتل ابنی ہذا، کہ میری امت کے کچھ نامراد لوگ میرے اس لخت جگر کو شہید کر دیں گے، واتانی بتربت من ترباتہ ہمرا، جس میدان میں ان کا خون بہ جائے گا جبریل امین وہاں کی مٹی بھی مجھ کو دکھا کے گئے ہیں، اس واسطے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں کہ خالق کائنات نے انہیں آزمائش کے لیے منتخب کر لیا ہے، یہ میرے عظیم لخت جگر، ان کو شہید کر دیا جائے گا، میری امت اجابت جنہوں نے میرا کلمہ پڑھا ہے، امت دعوت مراد نہیں، امت اجابت کے کچھ لوگ اسی امت سے اٹھیں گے اور میرے اس لخت جگر کو، میرے اس نواسے کو
وہ شہید کر دیں گے. اس واسطے آنکھوں سے یہ جو آنسوؤں کی رم جم جاری ہے اس واقعہ کی وجہ سے ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جانتے ہوئے دعا نہ کی اس بارے میں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ تخفیف کرے, اس آزمائش میں خالق کائنات تبدیلی کرے. اس واسطے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ کائنات میں جتنا عظیم مقام کسی انسان کا ہوتا ہے اتنا ہی بڑا اس کے لیے امتحان ہوتا ہے. یہ کائنات میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی مقام تھا کہ جن سے یہ سخت امتحان لیا گیا. سرکار نے ایک طرف اس امتحان کی نشاندہی بھی فرما دی اور دوسری طرف اپنی امت کو ان کے ساتھ محبت کا درس بھی دے دیا. اور پھر قرآن مجید نے ان کی عظمتوں کے ترانے بھی گا دیے کہ خالق کائنات نے یہ ارادہ فرما لیا ہے. اے محبوب کے گھر والوں, گھر کی طرف نسبت رکھنے والے افراد, خالق کائنات نے ہر قسم کی ناپاکی تم سے دور کر دی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں چادر تطہیر عطا فرما دی. اس واسطے امت کے افراد اس خاندان سے ہمیشہ جنہوں نے حلاوت ایمان چکھ لی اور ایمان کا ذائقہ چکھ لیا وہ تو ہمیشہ اسی کا احترام کرتے رہے, بلکہ یہاں تک اگر کسی کو اس خاندان سے کوئی تکلیف بھی پہنچی تو انہوں نے بھی اس تکلیف کو تکلیف نہیں سمجھا, بلکہ تکلیف کے ختم ہونے سے پہلے ہی متعلقہ افراد کو انہوں نے معاف کر دیا. یہاں تک کہ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس وقت جعفر بن سلیمان عباسی نے کوڑے مروائے تو حضرت امام مالک بے ہوش ہو گئے. جو والی مدینہ شریف جعفر بن سلیمان تھا اس نے کوڑے مروائے حضرت امام مالک کو, آپ بے ہوش تھے اور حالت بے ہوشی میں اٹھا کے آپ کو گھر پہنچایا گیا. جب آپ کو ہوش آیا تو آپ نے لوگوں کو گواہ بنا کے کہا, لوگوں میں نے جعفر بن سلیمان کو معاف کر دیا ہے اس واسطے کہ مجھے ندامت ہوگی کل میں قیامت کے دن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں پہنچوں گا, اگر میں معاف نہیں کرتا تو اس جرم کی وجہ سے اسے جہنم میں بھیج دیا جائے گا. میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا کوئی شخص جہنم میں چلا جائے. یہاں تک کہ جس وقت ابو جعفر منصور مدینہ شریف آیا اور امام مالک کا بڑا معتقد تھا, اس نے کہا امام مالک میں آپ کا قصاص لینا چاہتا ہوں, میں جعفر بن سلیمان کو اتنے کوڑے مرواؤں گا جتنے کوڑے آپ کو مروائے گئے ہیں. تو آپ نے فرمایا قصاص کس بات کا لینا چاہتے ہو؟ اس واسطے کہ میں نے تو جس وقت مجھے کوڑا لگتا تھا ابھی میرے بدن سے وہ کوڑا جدا نہیں ہوتا تھا, اس سے پہلے میں ان کو معاف کر دیتا تھا. اس واسطے کہ میرے ذہن میں اور میرے نزدیک ان کا مقام و مرتبہ اور عقیدت کا ہی حال تھا. میں نے اپنے دل کے اندر ایسی کوئی چیز رکھی ہی نہیں کہ آج جس کے قصاص کا میں مطالبہ کروں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جتنی بھی ہمیں اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہ اجمعین کے بارے میں ملتی ہیں ان کے بارے میں ہمیں عقیدہ نہایت اچھا رکھنا چاہیے. کسی قسم کا بغض اور کسی قسم کی عداوت جو ہے وہ انسان کے لیے ایمان میں نقصان کا سبب بن سکتی ہے. دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں اہل بیت کا احترام کرنے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.